اس کائنات کے نقطۂ آفرینش پیدائش کے نقطۂ آغاز سے لے کر ابتدا سے لے کر آج تک اور آج سے قیامت تک چشم فلک نے محمد کریم سا انسان نہیں دیکھا اور آل بیت مصطفیٰ سا خاندان نہیں دیکھا. اب آپ کہیں گے اگر خطابت کا جملہ نہیں ہے تو اس پر دلیل دو, تو ابھی ہم دلیل دیتا ہے آپ. امام طبرانی نے بھی اس حدیث کو اور امام زرقانی نے بھی اس دونوں ائمہ نے نقل کیا, اور اس کے علاوہ اور درجنوں کتابوں میں حضرت جبریل امین حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور حاضر ہو کر عرض کیا, محبوب قلبت مشارق الارض و مغاربہا. حضور میں نے مشرق بھی دیکھے ہیں مغرب بھی دیکھے ہیں. فلم اجد رجلا افضل من محمد علیہ الصلوۃ والسلام. حضور میں نے آپ سے اونچا کوئی انسان نہیں دیکھا. وَلَمْ أَرَى بَيْتًا أَفْضَلَ مِنْ بَيْتِ بَنِي هَاشِمٍ. اور آپ کے خاندان سے اعلیٰ کوئی خاندان نہیں دیکھا. اور علماء اگر توجہ فرمائیں تو یہ ہے قَلَّبْتُ, کیا ہے؟ قَلَّبَ يُقَلِّبُ تَقْلِيبٌ فَهُوَ مُقَلِّبٌ وَقُلِّبَ يُقَلَّبُ تَقْلِيبٌ فدا کا مقلب. لم یقلب, لم یقلب, لا یقلب, لا یقلب, نہیں یقلب, نہیں یقلب. یہ ہمارا عربی گرامر کا باب تفعیل ہے, یہ تفعیل کا چیپٹر ہے, اور اس کی جو کوالٹیز ہیں جو اس کے خاصے ہیں خواص ہیں ان میں سے خاصہ ہے تکرار. کیا ہے؟ یعنی اس باب میں عمل کا تکرار پایا جاتا ہے, اس کا خاصہ ہے. باب تفعیل میں تکرار پایا جاتا ہے. اب آپ کہیں گے جی ہمیں تو سمجھ نہیں آئی, ابھی آپ کو سمجھ آ جائے گی. یہ ہے قلب یقلب, اس میں ہوتا ہے تکرار. اور جبریل نے کہا قلب تو مشارق الارض, کا محبوب میں نے مشرق دیکھے ہیں مغرب دیکھے ہیں پر ایک بار نہیں دیکھے, بار بار دیکھے ہیں. آقا میں نے مشرقوں کو دیکھا مغربوں کو دیکھا ایک بار نہیں دیکھا, بار بار دیکھا ہے. سونا میں نے پلٹ پلٹ کے دیکھا ہے, محبوبہ میں نے مڑ مڑ کے دیکھا ہے, محبوبہ میں نے ہٹ ہٹ کے دیکھا ہے. علم تاجدار کائنات میں نے بار بار دیکھا, مرتن بعد مرتن دیکھا, کرتن بعد کرتن دیکھا, تکرار کے ساتھ دیکھا. پر سونے نہ تیرے ورگا دیکھا, نہ تیرے خاندان ورگا دیکھا.